آزادار تیری بارگاہ میں آپ پہنچا اس کے ساتھ فضل و کرم فرما قبر کی تمام منازل و مراحل آسان فرما پروردگار قبر میں تا قیامت راحت و آسانیاں نصیب فرما محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کے صدقے پروردگار اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں تا قیامت نازل فرما محمد و آل محمد کے پاک و پاکیزہ نور سے اس کی قبر کو روشن و نورانی فرما متقاضہ بشریت اس سے جو غلطیاں کوتاہیاں گناہ صغیرہ کبیرہ سرزد ہوئے اپنی عزت و جلال کے اپنے فضل و کرم کے صدقے معاف فرما اس کی کوتاہیوں سے درگزر فرما شافی کوثر کے ہاتھوں سیراب فرما لبال حمد کی ٹھنڈی چھاؤں نصیب فرما حق محمد و آل محمد عزاداران مظلوم کربلا میں شمار فرما شہداء کربلا کے قدموں میں جگہ عطا فرما پروردگار بحق محمد و آل محمد اسے قرب آل محمد نصیب فرما شفاعت آل محمد نصیب فرما جنت الفردوس میں آل محمد کے قدموں میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما بسمندگان کو صبر جمیل عطا فرما خصوصاً اس کا جو بیٹا ہے وہی سوگوار نہیں ہے وہی صرف اس کا حقدار نہیں ہے کہ اس سے تعزیت کی جائے پوری قوم تعزیت کے لیے تیار کھڑی ہے اور پوری قوم کو تعزیت پیش کی جاتی ہے پروردگار اس سوگوار قوم کو صبر عطا فرما خصوصاً اس کے پسران کو اس کے گھر والوں کو صبر عطا فرما پروردگار جتنے حاضر ہوئے ان کی حاضری قبول فرما ان اجر عظیم عطا فرما ان محمد و آل محمد کی عزت و عظمت کے صدقے ان کے جتنے مرحومین اس دنیا سے جا چکے ان کی بخشش مت فرما ہم سب کو موت سے پہلے توبہ کی سعادت عطا فرما موت کے وقت محمد و آل محمد کی زیارت نصیب فرما آل محمد کی عزت کا واسطہ خصوصاً دعا ہے مرحوم اصغر عباس خان صاحب مولا سوالات و منکر و نکیر کے جوابات میں استقامت عطا رحمت کے یا ارحم الراحمین بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین آمین یا رب العالمین اس طرف سے پاؤں کی طرف سے آئیں گے اور چہرہ دیکھتے ہوئے آگے گزر جائیں گے چلتے جائیں بھائی ادھر گزرتے جاؤ دیکھا
ਚੱਲੇ ਕਦੋਂ ਯਾਰ ਚੱਲੋ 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 ਚੱਲੋ